آج کا سوال، جب لوگ دین کے خلاف چالیں چلتے ہیں تو اللہ کیا کرتا ہے؟ آپشنز ہیں، اے اللہ بھی ان کے خلاف چالیں چلتا ہے، بی اللہ انہیں ختم کر دیتا ہے، سی اللہ کچھ نہیں کرتا کیونکہ دنیا امتحان ہے، ڈی اللہ صرف دیکھتا ہے کہ مسلمان کیا کرتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، قرآن سورہ آل عمران آیت نمبر 31 اور 32 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، پیروی اور اطاعت، فرما برداری کا حکم ہے، ان میں سے کون سا عمل کرنے والا اللہ کی محبت کا مستحق ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، اتباع اور اطاعت دونوں۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔